सियासियात 9वीं जमात सबक नंबर 3 भारत का दफाई निज़ाम। सवाल नंबर 1, खाली जगह मुकम्मल कीजिए। पहली खाली जगह, भारत के सदर जमहूरिया तमाम दफाई अफवाज के सुप्रीम कमांडर होते हैं। दूसरी खाली जगह, भारत के साहिली इलाकों के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी साहिली सलामती दस्ते की होती है। तीसरी खाली जगह, तुलबा में नज़्म ज़ब्त और फ़ौजी तालीम के तई दिलचस्पी पैदा करने के लिए NCC कायम की गई। सवाल नंबर 2, मंदरजा झेल बयानात सही हैं या गलत, वजूहात के साथ तशरीह कीजिए। सवाल, इंसानी सलामती के लिए इंतहा पसंदी दहशतगर्दी का खात्मा ज़रूरी है। जवाब, ये बयान सही है क्योंकि दहशतगर्दी का मकसद आम लोगों के दिलों में दहशत या खौफ पैदा करके इनमें अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा करना होता है। दहशतगर्द इस तरह की दहशत पैदा करके अपने माशी और सियासी मकासद हासिल करते हैं। दहशत फैलाकर अपना असर व रसूख बढ़ाना और गलत काम करना, ये मकासद भी इसमें शामिल हैं। इस वजह से इंसानी सलामती को ख़तरा लाहक होता है। इस बिना पर दहशतगर्दी को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। सवाल, हर मुल्क अपने लिए मजबूत दफाई निज़ाम तैयार करता है। जवाब, ये बयान सही है क्योंकि मुख्तलिफ मुल्कों के दरमियान सरहदी तनाज़े, पानी की तकसीम पर तनाज़ा जैसे झगड़े होते हैं। ऐसे वक्त में बाहम मुखालिफ मफादात की बिना पर जारह ममालिक दूसरे मुल्कों पर हमला भी करते हैं। हर मुल्क को अपनी मुख्तदर हैसियत और वजूद की हिफाजत करना ज़रूरी है और ये इनका अव्वलीन फ़र्ज़ भी है। इस वजह से हर मुल्क अपने लिए मजबूत दफाई निज़ाम तैयार करता है। सवाल, भारत और पाकिस्तान के दरमियान कोई तनाज़ा नहीं है। जवाब, ये बयान गलत है क्योंकि कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान ने आज तक 4 मरतबा भारत पर हमला किया है। पाकिस्तान हमेशा भारत के इलाकों में दरअंदाजी करने की कोशिश करता रहता है। भारत और पाकिस्तान के दरमियान कई बरसों से दरियाए सिंध के पानी की तकसीम पर झगड़ा जारी है। इस वजह से भारत और पाकिस्तान के दरमियान सरहदी तनाज़े जैसे कई मुतनाज़े मसाइल मौजूद हैं। सवाल नंबर 3, नोट लिखिए। सवाल, सरीउल हरकत दस्ते के काम। जवाब, दफाई अफवाज की मुआवनत के लिए जो नीम फौजी दस्ते कायम किए गए हैं इनमें सरीउल हरकत दस्ते का शुमार होता है। ये दस्ता दर्ज झेल काम करता है। बम धमाकों और फसादात जैसे ख़तरनाक हालात में फंसे हुए बेगुनाह अफराद की मदद करना, मुल्क की सलामती को ख़तरा दरपेश हो तो ऐसे हालात में तेज़ रफ्तारी से हिफाजती सरगर्मियों के ज़रिए अवामी ज़िंदगी को मामूल पर लाना। सवाल, इंसानी सलामती। जवाब, सर्द जंग के बाद मुल्क की सलामती यानी सिर्फ मुल्क की सलामती नहीं बल्कि इसमें ये नया ख्याल भी शामिल हो गया कि इस मुल्क में रहने वाले अफराद की सलामती भी है। नाखवानदगी, अफलास, ज़ईफ़ इत्तेक़ादी और पसमानदगी का इंसदाद करके तमाम शहरियों को पुरवक़ार ज़िंदगी बसर करने के लिए साज़गार हालात मुहैया करना भी इंसानी सलामती में शामिल है।
اقلیتوں اور کمزور طبقات کے حقوق کا تحفظ بھی انسانی سلامتی میں شامل ہے۔ سوال، ہوم گارڈز۔ جواب، فوجی زندگی کا تجربہ فراہم کرنے والی اس تنظیم کا قیام آزادی سے قبل عمل میں آیا تھا۔ 20 سے 35 برس کی عمر کا کوئی بھی مرد یا عورت اپنی مرضی سے اس دستے میں شامل ہو سکتا ہے۔ یہ دستہ پولیس کے ساتھ مل کر مختلف قدرتی اور انسانی آفات کے دوران شہریوں کی مدد کرتا ہے۔ سوال نمبر 4، اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ سوال، آپ بھارت کے دفاعی نظام کی کس فورس میں حصہ لینا پسند کریں گے؟ وجوہات کے ساتھ تحریر کیجیے۔ جواب، میں بھارت کے دفاعی نظام کی فضائی فوج میں شامل ہونا پسند کروں گا۔ فضائی فوج کے سامنے زبردست چیلنج ہوتے ہیں: تیز رفتار جنگی جہاز، ان کی خطرناک اڑانیں، دشمنوں پر صحیح نشان لگا کر حملہ کرنا، نئی ٹیکنالوجی، یہ سارے امور مجھے اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ فضائی فوج کے سارے سپاہی کتنے پرجوش ہوتے ہیں۔ ملک کی سرحد کو محفوظ رکھنے والے فضائی فوجی کے سپاہی ہمالیہ کی اونچی چوٹیوں پر سے گزرتے ہیں، انتہائی سرد مقامات لیہ لداخ میں رہ کر ملک کی خدمت دیتے ہیں، اس لیے مجھے بھی فضائی فوج میں شامل ہونا پسند ہے۔ سوال، امن کے لیے ایٹمی توانائی کی پالیسی پر اپنی رائے دیجیے۔ جواب، ایٹمی توانائی کا استعمال امن اور تباہی دونوں کے کاموں کے لیے کیا جا سکتا ہے۔ بھارت نے امن کے لیے ایٹمی توانائی کی پالیسی اختیار کی ہے، جو کہ میرے خیال میں مناسب ہے۔ ایٹمی توانائی کا بجلی کی پیداوار اور تحقیق جیسے ترقیاتی کاموں کے لیے استعمال کرنے کی پالیسی ہونی چاہیے۔ اس کی وجہ سے انسان ترقی کرتا ہے اور اس کی زندگی محفوظ ہوتی ہے، جس میں کوئی خوف نہیں ہوتا۔ جوہری اسلحوں کو ختم کر دینا چاہیے، اس کے سبب انسان میں عدم تحفظ کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ میری رائے ہے کہ امن کے لیے ایٹمی توانائی کی پالیسی انسانی سلامتی کے لیے مناسب اور اچھی ہے۔ سوال نمبر 5، مندرجہ ذیل کے بارے میں مختصر لکھیے۔ سوال، قومی سلامتی کو جن باتوں سے خطرات درپیش ہوتے ہیں ان کی وضاحت کیجیے۔ جواب، قومی سلامتی کو درج ذیل باتوں سے خطرات درپیش ہوتے ہیں: ملک کی مقتدر حیثیت کو چیلنج دینے پر، دوسرے ملک کے حملہ کرنے پر، مذہب، علاقائیت وغیرہ کے سبب ملک کے اندر گڑبڑی ہونے سے، ملک میں دہشت گردی بڑھنے سے۔ سوال، بارڈر سیکیورٹی فورس کی ذمہ داریاں تحریر کیجیے۔ جواب، بارڈر سیکیورٹی فورس کی ذمہ داریاں حسب ذیل ہیں: ملک کی سرحدوں کو دشمنوں سے محفوظ رکھنا، سرحدی علاقے میں اسمگلنگ کی روک تھام کرنا، سرحد پر گشت دینا، سرحد کے نزدیک رہنے والے شہریوں کے دلوں میں تحفظ کا احساس پیدا کرنا۔ سوال، انسانی سلامتی کا مفہوم واضح کیجیے۔
جواب: ملک کے انسانوں کو مرکز میں رکھ کر ان کے تحفظ کا خیال کرنا انسانی سلامتی ہے۔ انسانی سلامتی کے مفہوم میں ہر قسم کے خطرے سے انسانوں کی حفاظت کرتے ہوئے انہیں تعلیم، صحت اور ترقی کے مواقع فراہم کرنا متوقع ہے۔ سوال نمبر 6، دی ہوئی ہدایت کے مطابق سرگرمی انجام دیجیے۔ سوال: دفاعی افواج سے متعلق جدول مکمل کیجیے۔ جدول مکمل کر کے دیا گیا ہے، آپ اس کا بغور مطالعہ کیجیے۔ سوال: بھارت کی سلامتی کو درپیش خطرات مندرجہ ذیل خاکے کی مدد سے ظاہر کیجیے۔ خاکہ بھی مکمل کر کے دیا گیا ہے، آپ اس کا بغور مطالعہ کیجیے۔